دعوت اسلامی میں قرآن مجید کی تعلیم دی جا رہی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ شارٹ دینی کورس مرتب کر کے پڑھایا جائے مختلف زبانوں میں، تو یہ ایک ایسا شعبہ ہے کہ جس کو جتنی توسیع دی جائے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے دینی اور مسلکی اعتبار سے یقیناً اچھے نتائج برآمد ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ماضی قریب میں دعوت اسلامی کو دار المدینہ یونیورسٹی کا چارٹر بھی مل چکا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا ہدف ہے کہ اگر ہم ایسے انگلش میڈیم ادارے قائم کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ جن میں ہمارے معاشرے کے جو مرفع الحال لوگ ہیں یا اپر کلاس، ان کے بچے آئیں اور ان کو جدید تعلیم اعلیٰ معیار کی دی جائے، مگر ساتھ ساتھ ان تعلیم پانے والے بچوں اور بچیوں کو اچھا مسلمان بھی بنا دیا جائے۔ تو اس کا اعزاز جو دعوت اسلامی کے بانی ہیں، مؤسس ہیں، امیر ہیں، ان کو جاتا ہے۔